الصلوات الله عليه وسلم بحقمه مجلس اتحاد المسلمين کی بھاری اکثریت سے حلقہ چارمینار سے کامیابی ملی ہے اور میں نقیب ملت علی جناب بارسٹر اسد یونیورسٹی صاحب کا بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھ پہ اعتماد کر کے ذمہ داری دی ہے اور علی جناب حبیب ملت اکبر الدین اویسی صاحب کا بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھ پر اعتماد کر کے ٹکٹ دیا اور آج کامیابی حاصل ہوئی تمام چارمینار کی عوام کا بھی شکر گزار ہوں میں جنہوں نے مجھے ووٹ دے کر کامیاب بنایا خاص طور سے تمام مجلس اتحاد المسلمین صدور معتمدین کا شکر گزار ہوں ارکان ابتدائی کا شکر گزار ہوں خاص طور سے علی جناب محسن بن عبداللہ بلانا صاحب جو انچارج الیکشن چارمینار تھے ان کا شکر گزار ہوں تمام مجلس اتحاد المسلمین کے کارپوریٹرز علی جناب سہیل خادری صاحب مظفر صاحب راج موہن صاحب نسیم سلطانہ صاحبہ علمدار صاحب علی جناب ساحل صاحب ان تمام کا شکر گزار ہوں اور علی جناب ممتاز احمد خان صاحب سابق ایمیلے ان کا بھی میں شکر گزار ہوں جنہوں نے میری تائید کی اور میرے لیے میری کامیابی کے لیے کام کیا شکریہ خدا حافظ بھاری بہمت سے جیت گئے کیا